बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 24 जनवरी 2020 रोज़ जुमातुल मुबारक। सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, इस वीडियो को मुकम्मल देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। मंशियात फरोश गिरोह गिरफ्तार, चर्स और नशावर गोलियां जब्त। रियाज में महकमा इंसदाद मंशियात ने छापा मार कार्रवाई करते हुए मंशियात फरोश गिरोह को गिरफ्तार किया, जो शहर में चर्स और नशावर गोलियां फरोख्त कर रहा था। अखबार 24 के मुताबिक महकमा इंसदाद मंशियात के एहलकारों ने गिरफ्तार शुदगान के कब्जे से 84.325 ग्राम चर्स और 17,800 नशावर गोलियां जब्त की हैं। महकमे के तर्जमान मोहम्मद अल नजेदी ने कहा कि गिरफ्तार शुदगान के कब्जे से कलाशनकोव और पिस्टल के अलावा 75,800 रियाल नकदी भी बरामद हुई। तर्जमान ने कहा कि मंशियात फरोश गिरोह में 9 सऊदी शहरी हैं, जिन्हें तफ्तीश के बाद मुतल्लिका महकमे के हवाले किया गया है। ड्राइवरों के लिए नकद अनामात और गाड़ियाँ। सऊदी अरब में ट्रैफिक कवानीन के पाबंद ड्राइवरों के लिए 10 गाड़ियाँ और तारीफी सर्टिफिकेट इनाम के तौर पर देने का फैसला किया गया। महकमा ट्रैफिक ने कवानीन की पाबंदी को यकीनी बनाने के लिए अपनी नौयत की नई मुहिम शुरू की। ट्रैफिक जवाबत की पाबंदी करने वालों को तारीफी सर्टिफिकेट के साथ साथ 10 गाड़ियाँ भी इनाम में दी जाएंगी। अखबार 24 के मुताबिक महकमा ट्रैफिक ने नई मुहिम रोड सिक्योरिटी नेशनल सेंटर के तावन से शुरू की। तारीफी सर्टिफिकेट और गाड़ियाँ शाहराहों पर ड्राइविंग के दौरान ट्रैफिक जवाबत की पाबंदी करने वाले ड्राइवरों को दी जाएंगी। महकमा ट्रैफिक ने एक वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पर शेयर किया। इसमें देखा जा सकता है कि आगाही मुहिम चलाने वाली टीम ने ट्रैफिक जवाबत की पाबंदी करने वाले 2 ड्राइवरों का शुक्रिया अदा किया। उन्हें इनाम के तौर पर 1,000 रियाल नकद पेश किए। महकमा ट्रैफिक के डायरेक्टर जनरल की जानिब से तारीफी सर्टिफिकेट भी दिया गया। महकमा ट्रैफिक के मुताबिक इनामों की तकसीम का आगाज़ रियाज शहर से किया गया। मुहिम के दौरान ये देखा जा रहा है कि ड्राइवर ट्रैफिक जवाबत की किस हद तक पाबंदी कर रहा है। इस सिलसिले में रफ्तार और लेन की पाबंदी, नीज़ हिफाजती बेल्ट बांधने, मोबाइल इस्तेमाल ना करने और दाएं बाएं मुड़ते वक्त इशारा देने वाले कवानीन शामिल हैं। वाज़ेह रहे कि ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी करने वाले ड्राइवरों को अल जबर कंपनी किया की गाड़ियाँ इनाम के तौर पर पेश की जाएंगी। मकानों के किराए कम क्यों हो रहे हैं? सऊदी अरब में इजाफी मकानात की तामीर के बायस किराए कम हो रहे हैं। वजारत आबादकारी की जानब से मकामी शहरियों को मुफ्त मकानात फराहम करने की मुहिम के इब्तदाई असरात सामने आने लगे। अल शर्क अल वस्त के मुताबिक 2019 के दौरान मकानात की फ़रोख्त और किराए का शोबा बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ। माहिरीन ने तवक्को ज़ाहिर की कि 2020 के दौरान सऊदी अरब में मकानों के किराए मज़ीद कम होंगे। गुज़श्ता 5 साल के दौरान सबसे ज़्यादा अरूज हाउसिंग के शोबे को मिला। वजारत आबादकारी ने किरायों को मुनज़्ज़म करने के लिए ईजार के उन्वान से नई एप्लीकेशन मुतारफ़ कराई। गैर मनकूला जायदादों का कारोबार करने वालों ने तवक्को ज़ाहिर की कि साल रवां के दौरान मकानात के किराए 15 से 20% तक कम होने का इम्कान है। किरायों में कमी, मकानात का हुजम, उनकी उम्र, उनकी पोजीशन और किरायादारों को मतलूब सहूलतों से मकानात के फासले की बुनियाद पर तय होगी। अल अमार होल्डिंग कंपनी के डायरेक्टर जनरल राशिद अल तमीमी ने बताया, जहां ये तवक्कुआत हैं कि मकानात के किराए कम होंगे, वहीं ये रुझान भी उभरेगा कि स्टेट एजेंसियों के दरमियान मकानात को किराए पर उठाने के हवाले से मुसाबकत बढ़ेगी। अल तमीमी के मुताबिक हर तरह के मकानात की तलब में वाज़ेह कमी रिकॉर्ड की जा रही है। मकानात ही नहीं, दुकानों के किराए भी मुतासर हो रहे हैं। के कई असबाब हैं। पहला सबब तो वजारत आबादकारी की मकान पॉलिसी है। सऊदी अरब की तारीख में इतने बड़े पैमाने पर मकानात के मालिक कभी नहीं बनाए गए। दूसरा बड़ा सबब तारकीन वतन का कसीर तादाद में सऊदी अरब से चले जाना है। गैर मुल्की बड़ी तादाद में मकानात किराए पर लिए हुए थे। इन हालात में मकानों की तादाद बढ़ जाने और तलब घट जाने की वजह से किराए कम होते चले जा रहे हैं। रियाज एयरपोर्ट पर नई टैक्सी सर्विस शुरू। सऊदी अरब के वजीर ट्रांसपोर्ट इंजीनियर साहले अल जासर ने किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट रियाज के टर्मिनल 5 के लिए नई ग्रीन टैक्सी और आम टैक्सी सर्विस का इफ्तिताह किया। वजीर ट्रांसपोर्ट ने एयरपोर्ट टैक्सी के लिए लाइसेंस नंबर 1 ड्राइवर के हवाले किया। अखबार 24 के मुताबिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के चेयरमैन
رمیح الرمیح نے بتایا کہ یہ سروس تمام ٹیکسیوں میں مہیا ہوگی۔ اس کا دائرہ ٹیکسیوں کی خارجی شکل کو جدید انداز میں تیار کرنے تک محدود نہیں ہوگا، بلکہ دیگر تمام سہولتیں بھی مہیا ہوں گی۔ آجل ویب سائٹ کے مطابق ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے ڈپٹی چیئرمین فواز الساحلی نے بتایا کہ نئی گرین ٹیکسی خودکار آپریشنل سسٹم سے آراستہ ہے۔ نئی ٹیکسی کی سیٹیں سیٹ سینسر سے آراستہ ہیں۔ سواری کے بیٹھتے ہی مقررہ کرایہ نظام فوراً ایکٹیو ہو جائے گا۔ نئی ٹیکسی کیمرے سے آراستہ ہے۔ یہ مسافر کی سلامتی کی اہم گارنٹی ہے۔ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ ٹیکسی سروس کے تحت بلنگ پرنٹر، الیکٹرانک فیئر میٹر، نیویگیشن سسٹم، آن لائن ادائیگی، ریٹنگ اور وائی فائی کی سہولت ہوگی۔ نئی ٹیکسیاں جدید ترین ٹیکنالوجی سے آراستہ ہیں۔ سیاح، زائرین، مقامی شہری اور مقیم غیر ملکی ان کی خدمات اور معیار سے خوشی محسوس کریں گے۔ نئی ٹیکسیوں میں ادائیگی کا نظام الیکٹرانک طریقہ کار کے تحت ہوگا۔ اپلیکیشن کے ذریعے سمارٹ نقشے طلب کیے جا سکیں گے۔ نئی ٹیکسیوں میں ہنگامی صورتحال کے وقت الارم سسٹم بھی ایکٹیو ہوگا۔ ڈرائیور سے متعلق معلومات بھی موجود ہوں گی۔ الساحلی نے بتایا کہ نئی ٹیکسیاں کئی مرحلوں میں چلائی جائیں گی۔ شروعات ایئرپورٹ سے ہوگی اور سال رواں کی پہلی سہ ماہی کے اختتام پر سعودی عرب کے تمام ایئرپورٹس پر یہ ٹیکسیاں دستیاب ہوں گی۔ جعلی ڈالر پھیلانے والے 2 سعودی شہری گرفتار۔ ریاض پولیس نے جعلی ڈالر مارکیٹ میں آنے والے 2 ملزمان کو گرفتار کیا۔ اخبار 24 کے مطابق ریاض پولیس کے ترجمان نے اعلان کیا کہ 2 سعودی شہریوں کو 10 لاکھ جعلی امریکی ڈالر کا دھندا کرتے ہوئے گرفتار کیا گیا۔ ترجمان نے مزید بتایا، پولیس کو اطلاع ملی تھی کہ ایک گروہ دارالحکومت ریاض میں جعلی امریکی ڈالر کے دھندے میں ملوث ہے۔ گروہ کی نشاندہی اور پھر اس تک رسائی کے لیے ٹیم مقرر کی گئی۔ ترجمان نے کہا، آخرکار ریاض پولیس نے 2 مقامی شہریوں کو اس دھندے میں رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ دونوں ملزمان کو منصوبہ بند طریقے سے گرفتار کیا گیا۔ ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ سعودی عرب کے مالیاتی حکام کرنسی نوٹ کو جعل سازی سے بچانے کے لیے احتیاطی تدابیر کی پالیسی اپنائے ہیں۔ سیکیورٹی فورسز بھی اپنا کردار ادا کر رہی ہیں۔ اس سے پہلے جدہ کمشنری میں سیکیورٹی اہلکاروں نے جعلی کرنسی نوٹ مارکیٹ میں پھیلانے والے ایک گروہ کو گرفتار کیا تھا۔ گروہ میں ایک سعودی شہری اور مصر کے 2 شہری شامل تھے۔ ان کے قبضے سے بھی 10 لاکھ جعلی ڈالر برآمد کیے گئے تھے۔ نکاسا مارکیٹ میں چھاپا، 70 ٹن غذائی اشیاء تلف۔ مکہ مکرمہ کی غیر قانونی مارکیٹ نکاسا میں بلدیہ کے اہلکاروں نے چھاپا مار کر 70 ٹن غذائی اشیاء تلف کر دیں۔ نکاسا مارکیٹ میں غیر قانونی تارکین وطن صحت کے معیار کا خیال رکھے بغیر اور غیر قانونی طور پر سبزیاں، پھل، گوشت اور مچھلیاں فروخت کر رہے تھے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مکہ مکرمہ میونسپلٹی نے کہا کہ تفتیشی ٹیم اس سے پہلے بھی یہاں کئی مرتبہ چھاپے مار چکی ہے۔ کئی بار غیر قانونی تارکین گرفتار کیے جا چکے ہیں۔ میونسپلٹی نے کہا کہ ہر مرتبہ چھاپے کے چند دن بعد یہاں دوبارہ مارکیٹ لگائی جاتی ہے۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ شہریوں اور غیر ملکیوں کو بھی کردار ادا کرنا ہوگا۔ میونسپلٹی نے کہا کہ صحت کے کم سے کم معیار کا خیال رکھے بغیر یہاں کھلے عام اشیاء خورد و نوشت فروخت کی جا رہی ہیں جو خطرناک ہو سکتی ہیں۔ تفتیشی اہلکاروں نے کہا کہ شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو چاہیے کہ وہ غیر قانونی افراد سے تعاون نہ کریں۔ تفتیشی اہلکاروں نے بتایا کہ نکاسا سے ضبط ہونے والی غذائی اشیاء کو مجبوراً تلف کرنا پڑا کیونکہ بچا ہوا کھانا تقسیم کرنے والے ادارے نے اسے لینے سے انکار کر دیا۔ دوسری طرف مستحق افراد میں بچا ہوا کھانا تقسیم کرنے والے ادارے نے کہا کہ ادارہ غیر معیاری اور مضر صحت کھانا نہیں لیتا۔ جدہ میں تاریخی کلیسا۔ جدہ کے البغدادیہ محلے میں واقع تاریخی عمارت کی حقیقت کیا ہے؟ کیا یہ واقعہ کوئی تاریخی کلیسا ہے، جیسا کہ بعض لوگوں کی طرف سے دعوے کیے جا رہے ہیں کہ یہ امیر البحر کا گھر ہے، جیسے دوسرے فریق کا کہنا ہے، یا پھر یہ فصیل بند شہر سے باہر منفرد طرز سے تعمیر ہونے والا عام سا مکان ہے؟ جدہ کے پرانے باسی البغدادیہ محلے سے خوب واقف ہیں۔ یہی وہ محلہ ہے جو فصیل بند شہر سے باہر سب سے پہلے تعمیر ہوا تھا۔ اسی محلے سے متصل اماں حوا کا تاریخی قبرستان ہے جن سے خود یہ شہر منسوب ہے۔ البغدادیہ محلے میں جوہرہ بلڈنگ بڑی مشہور رہی۔ یہاں سپورٹس کی مارکیٹ ہے۔ اس سے متصل فندق الازہر ہے جس کے بالکل پیچھے ایک خالی سا میدان ہے اور اس کے عین وسط میں سبز کھڑکیوں والا 2 منزلہ تاریخی مکان ہے جس کی طرف عام طور پر لوگوں کی نظریں نہیں جاتیں۔
مکان کی انفرادیت یہ تھی کہ اس کے صحن کی دیوار پر قوس بنا ہوا تھا۔ در و دیواریں بالکل مختلف تھیں، بلکہ کھڑکیاں بھی جدہ کے عام مکانات کی کھڑکیوں سے الگ تھیں۔ اس تاریخی مکان کی طرف لوگوں کی توجہ اس وقت ہو گئی جب جدہ میونسپلٹی نے 2 سال پہلے اس کی ترمیم کا فیصلہ کیا۔ جب اس مکان کی تاریخ کا سراغ لگایا گیا، معلوم ہوا کہ بہت سے لوگوں کا دعویٰ ہے کہ یہ عمارت جدہ کا تاریخی کلیسا ہے، جو قدیم زمانے میں یہاں لنگر انداز ہونے والے برطانوی بیڑوں میں کام کرنے والوں کے لیے تعمیر کیا گیا تھا۔ بعد ازاں جدہ میونسپلٹی نے 2016 میں اسے اپنی تحویل میں لے لیا اور اس کی مرمت کر کے تاریخی عمارت کے طور پر اسے محفوظ کر لیا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور نیوز اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MGH اسٹوڈیو۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے، ساتھ میں گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے، اسے لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے۔